السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرکز الامام بخاری التعلیمی الخیری تلولی بڑگا بھیونڈی مہاراشٹر. یہ وہ تعلیمی ادارہ ہے جس کو فضلۃ الدکتور عبید الرحمن بن محمد حنیف المدنی حفظہ اللہ وتولا نے 31 اگست 2001 میں قائم کیا. قیام مرکز کے اہداف و مقاصد میں سے چند اہم مقاصد: فہم صحابہ کی روشنی میں کتاب و سنت کی تعلیمات کو امت مسلمہ تک پہنچانا، عصر حاضر کے تقاضوں کے مطابق باصلاحیت دعات و مبلغین کی ٹیم تیار کرنا، باطل افکار و نظریات، کفر و شرک اور بدعات و خرافات کی بیکنی کرنا، وطن عزیز میں پھیلی دینی بیراروی کو دور کر کے اسلامی تعلیمات اور صحیح عقائد سے مسلمانوں اور برادران وطن کو روشناس کرانا. فی الحال مرکز میں زیر تعلیم 350 طلبہ کی تعلیم و تربیت کے لیے 22 متبحر باصلاحیت اساتذہ و مربیین کی خدمات حاصل ہیں. مرکز کی تعلیمی سرگرمیاں کچھ اس طرح ہیں: شعبہ تحفیظ القرآن الکریم، جس میں مدت تعلیم 3 سال ہے. شعبہ عالمیت، یہ 3 مراحل پر مشتمل ہے: مرحلہ متوسطہ، اس میں مدت تعلیم 3 سال. مرحلہ ثانویہ، اس میں مدت تعلیم 2 سال. مرحلہ عالمیت، اس میں مدت تعلیم 2 سال ہے. اسی طرح مرکز نے عصری علوم کاروبار سے وابستہ افراد کی علمی تشنگی بجھانے کے لیے ایک خصوصی شعبہ قائم کیا ہے جو کن فقیہن کے نام سے موسوم ہے. اس شعبہ میں مرکز کے ماہر اساتذہ کرام اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں اور طلاب علم دین کے اہم اور بنیادی مسائل سیکھ رہے ہیں. طلباء کن فقیہن کی تعلیم مرکز کے کیمپس میں ہی ہوتی ہے اور اس کے سارے لیکچرز مرکز امام بخاری نامی یوٹیوب چینل پر بھی اپلوڈ ہوتے ہیں، جس سے دور دراز کے طلبہ بھی براہ راست مستفید ہو رہے ہیں. الحمدللہ والشکر علی ذلک. مرکز الحمدللہ 7 عمارتوں پر مشتمل ہے. نمبر 1 مسجد ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ، جس میں 5 وقتہ نماز کے علاوہ شعبہ تحفید کی تعلیم ہوتی ہے. 120 طلبہ شعبہ تحفید میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. الحمدللہ مسجد کافی وسیع و عریض ہے، 1000 افراد ایک ساتھ نماز ادا کر سکتے ہیں. نمبر 2 مطبخ و ڈائننگ ہال، طلبہ کے ناشتے، دوپہر اور شام کے کھانے کا بہترین نظم ہوتا ہے تاکہ طلبہ یکسو ہو کر اپنا پورا وقت تعلیم کے لیے خاص کر سکیں. نمبر 3 چھوٹے طلبہ کا ہاسٹل، جس میں 150 طلبہ کی رہائش کا نظم ہے. نمبر 4 مکتبۃ الفردوس، اس لائبریری میں زمانے کے لحاظ سے مختلف علوم و فنون کی کتابیں الماری میں مرتب و منظم انداز میں رکھی ہوتی ہیں. آن لائن کتابوں پر دسترس کے لیے کمپیوٹر بھی موجود، جس سے بآسانی استفادہ کیا جا سکتا ہے. نمبر 5 بڑے طلبہ کا ہاسٹل، جس میں 200 طلبہ کی رہائش کا نظم ہے. نمبر 6 کلاس روم برائے شعبہ عالمیت، جو 15 کمروں پر مشتمل ہے. نمبر 7 فیملی کوارٹرز، وہ اساتذہ جو فیملی کے ساتھ مرکز میں رہنا چاہتے ہیں، الحمدللہ مرکز نے ان کی رہائش کے لیے بہترین انتظام کیا. اللہ ہم کو اور آپ کو دین کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.